أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. بے شک وہ لوگ یکتمونہ جو چھپاتے ہیں ما انزل اللہ من الکتاب جو اللہ نے کتاب کے اندر نازل کیا ہے ویشترونہ اور لیتے ہیں بھی اس کے بدلے میں چھپانے کے بدلے میں ثمنا قلیلا تھوڑی قیمت اولئک ما یأکلون فی بطونہم الا النار اولئک یہی وہ لوگ ہیں ما یأکلون نہیں کھاتے نہیں برتے فی بطونہم اپنے پیٹ میں الا النار سوائے آگ کے اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں ولا یکلمہم اللہ اللہ تبارک و تعالی ان سے بات تک نہیں کرے گا یوم القیامت قیامت کے دن ولا یزکیہم اور نہ گناہوں سے ان کو پاک کرے گا ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. گزشتہ آیت میں حلال اور حرام کا ضابطہ ذکر کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے مردار کو بہنے والے خون کو خنزیر کو اور وہ چیزیں جن پر وہ ذبیحہ جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام ذکر کیا گیا ہو اس کو حرام کیا ہے. اور یہ حلال اور حرام کے جو ضابطے ہیں ان کا ذکر کر کے اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں علماء کی ذمہ داری ذکر کی ہے کہ ان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو حلال اور حرام کے مسائل بتائیں جائز اور ناجائز بتائیں اور اللہ تبارک و تعالی کی کتاب کے مطابق بتائیں. ما انزل اللہ من الکتاب جو اللہ تبارک و تعالی نے کتاب کے اندر حلال اور حرام کے ضابطے ذکر کیے ہیں وہ لوگوں کو بتائیں اور ان کو نہ چھپائیں. اور وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالی کے احکام کو چھپاتے ہیں ان کی سخت ترین سزا یہاں پر ذکر کی گئی ہے. گزشتہ رکوع میں بھی اس طرح کی ایک آیت گزر چکی ہے جس کے اندر یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ جو لوگ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون کہ جو لوگ چھپاتے ہیں ان احکام کو جو کہ ہم نے اپنی اس کتاب میں کھول کھول کر بیان کیے ہیں اور ہدایت کی باتوں کو ان پر اللہ تعالیٰ کی بھی لعنت ہے اور لعنت کرنے والے ان پر لعنت کرتے ہیں. یہاں پر بھی یہ بات ذکر کی جا رہی ہے اس لیے کہ معاشرے کے اندر علماء کی سب سے اہم ترین ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام سے لوگوں کو آگاہ کریں. تو یہاں ان لوگوں کو دین کا سب سے بڑا مجرم قرار دے کر ان کی سخت ترین سزا ذکر کی گئی ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھپاتے ہیں اور صرف چھپاتے ہی نہیں بلکہ اس کے عوض میں نذرانے وصول کرتے ہیں اور چندے وصول کرتے ہیں. نذرانے تو وصول کرتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھپاتے نہیں ہیں تاکہ لوگوں کے اندر ان کی مقبولیت جو ہے وہ کہیں کم نہ ہو جائے لوگ ناراض نہ ہو جائیں ان سے. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے یہود کے خاص طور پر اور ظاہر ہے کہ قیامت تک آنے والے جو بھی صاحب علم جن کے پاس اللہ تبارک و تعالی کی کتاب کا علم ہے ان سب کے لیے یہ حکم ہے ان الذین یکتمون بے شک وہ لوگ جو کہ چھپاتے ہیں. اب چھپانا تو اس چیز کا ہوتا ہے جس کا علم کسی کے پاس ہو جس کا علم کسی کے پاس ہو اور اس کو وہ ظاہر نہ کرے لوگ اس سے فتویٰ لیں اور وہ غلط فتویٰ دے تاکہ پوچھنے والا جو ہے وہ ناراض نہ ہو جائے اور ناراضگی سے اس لیے ڈرتا ہے کہ تاکہ اس کو اس کے بدلے میں جو کچھ دنیا ملنی ہے اس کے اندر کمی نہ آ جائے. تو اللہ تبارک و تعالی نے کتمان چھپانے کی بات کی ہے. تو علماء کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ حق بیان کریں معاشرے کے اندر جہاں بدعات ہیں توہمات ہیں گمراہیاں ہیں
اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں قیامت کے دن جواب دہ ہونا ہے ان کو کہ یہ چیزیں معاشرے کے اندر صحیح صحیح اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام بتائے تھے یا نہیں بتائے تھے. وَيَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, اور اللہ تعالیٰ کے احکام کو چھپانے کی اصل وجہ جو تھی یہود کے علماء کی وہ کیا تھی, یشترون بہ ثمنًا قلیلًا, اس کے بدلے میں وہ لیتے ہیں ثمنًا قلیلًا, تھوڑی قیمت, تھوڑی قیمت. تو یہاں اس بات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ دین جو ہے اتنا قیمت ہے, اتنا قیمتی ہے کہ پوری کی پوری دنیا اس کے بدلے میں تھوڑی ہے. قل متاع الدنیا قلیل, ساری کی ساری دنیا جو ہے وہ قلیل ہے. اگر دین کے بدلے میں تمہیں ساری دنیا بھی ملتی ہے تو تمہیں سودا نہیں کرنا چاہیے, اپنے دین کا, دین فروشی کا کام نہیں کرنا چاہیے. لیکن جو دنیا پرست علماء ہوتے ہیں وہ چند ٹکوں کی خاطر جو ہے وہ اپنے دین کو بیچ ڈالتے ہیں, اور کوئی فائدہ نظر آتا ہے, دنیاوی فائدہ نظر آتا ہے تو لوگوں کو غلط مسئلہ بتاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی کتاب کے اندر تحریف کرتے ہیں, اور جو جن گمراہیوں کے اندر لوگ مبتلا ہوتے ہیں ان کی تائید کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں ہے, ہم جو ہے کس لیے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا بہت بڑا جرم بیان کیا, اس کے بعد اس کی اس قدر سزا بھی بیان کی. اولئک, یہ ہیں وہ لوگ, ما یاکلون فی بطونہم الا النار, نہیں بھرتے اپنے پیٹ میں مگر آگ, نہیں کھاتے, یاکلون کھانا پیٹ میں بھرنا, فی بطونہم بطن پیٹ کو کہا جاتا ہے, الا النار آگ, آگ کے سوا کوئی چیز اپنے پیٹ میں نہیں بھر رہے ہیں. تو یہاں اس حقیقت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا کہ انسان کا یہی عمل جو ہے برے اعمال, بدعمالیاں قبر کے اندر سانپ بن جاتی ہیں, بچھو بن جاتی ہیں, آخرت میں جہنم کے یہی انگارے بن جائیں گے. یہی برے کام, یہی جو رشوت لی ہے, یہی جو سود کھایا ہے, حرام خوریاں کی ہیں, بدعمالیاں کی ہیں, یہی چیزیں قیامت کے دن آگ کے انگارے بن جائیں گے. بدعمل جو ہے, بدعمالیاں عمل کی مجسم شکل بن جائیں گی. اور اس کا ذکر دوسری ایک آیت کے اندر بھی کیا گیا ہے کہ جو لوگ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے, لا ينفقون فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم, جہنم کی آگ کے اندر اس مال کو جو ادا نہیں کیا اسی مال کو گرم کیا جائے گا, اور ان کے چہروں کو اور ان کی پیٹھ جو ہے اس کو داغا جائے گا اس سے. اور یہ کہے گا, مال کہے گا, انا مالو کا, ہاں میں تمہارا وہ مال ہوں جس کو تم نے سمیٹ سمیٹ کے رکھا تھا, ناجائز طریقے سے کمایا تھا, سمیٹ سمیٹ کے رکھا تھا, اور جائز طریقے سے بھی کمایا لیکن اللہ کا حق اور بندوں کا حق ادا نہیں کیا تھا, میں تمہارا وہ مال ہوں. انا مالو کا, انا کنزو کا, میں تمہارا جمع کیا ہوا وہ خزانہ ہوں. تو یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہی نذرانے بطور رشوت جو نذرانے لیتے رہے ہیں یہی چیز ان کے لیے آگ کے انگارے بن جائیں گی. ولا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ, اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ قیامت کے دن بات تک بھی نہیں کرے گا. یہ اصل میں اس دعوے کا رد ہے جس میں یہودی علماء کہتے ہیں کہ ہم تمہارے سفارشی بن جائیں گے اور اپنے آپ کو بڑی مقدس اور پاکیزہ ہستیاں تصور کرتے تھے, کہتے تھے کہ ہم آخر کس مقصد کے لیے ہیں اور دین کے وارث ہیں تو ہم تمہارے سفارش کر دیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تو ان کو منہ تک بھی نہیں لگائے گا. لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو منہ بھی نہیں لگائے گا ان کی ان بدعمالیوں کی وجہ سے, چہ جائے کہ ان کی کوئی سفارش قبول ہو اور یہ وہاں کسی کو بخشش کے پروانے جاری کر سکے. ولا یزکیہم, نہ ان کو پاک کرے گا اللہ تعالیٰ. تو باقی جو گناہ گار ہوں گے, صاحب ایمان ہوں گے, گناہ گار ہوں گے, اللہ تعالیٰ ان کو گناہوں کی معافی کر کے بالآخر جہنم سے نکال دے گا. ولا یزکیہم, ان کو اللہ تعالیٰ پاک اور صاف بھی نہیں کرے گا. جس طرح شرک کا ذکر کہا گیا ہے کہ اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا, یہ بھی بہت بڑا جرم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو ان کے گناہوں کی سزا ضرور دے گا, ان کو پاک صاف نہیں کرے گا, ان کو ان کی بدعمالیوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اولئک الذین, یہ ہیں وہ لوگ, اشتروا, جنہوں نے خرید لیا ہے, الضلالہ گمراہی کو, بالہدا ہدایت کے بدلے میں. کہ ایک طرف اللہ نے ان کو ہدایت دی تھی, کتاب کا علم دیا تھا, اس کے بدلے میں گمراہی کے راستے پہ چل پڑے, دنیا پرستی کے راستے پر چل پڑے, دین فروشی کے راستے پہ چل پڑے,
والعذاب بالمغفرہ، اور انہوں نے خرید لیا ہے عذاب کو بالمغفرہ، بخشش کے بدلے میں، کہ یہ اگر دین کے راستے پہ چلتے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں معافی ہو جاتی، لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے خریدار بن گئے۔ فما اصبرهم علی النار، کیا اچھا صبر کرنے والے ہیں آگ پر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس طرز عمل پر تعجب کرتے ہیں۔ اصبر یہ صیغہ تعجب کا ہے، فما اصبر کیا ہی بڑا صبر کرنے والا، جب کسی مجرم کے بارے میں اس آپ یہ کہتے ہیں کہ فلاں آدمی جو ہے اب سخت ترین سزا کے لیے تیار ہو جائے، اور وہ کہے کہ ٹھیک ہے جی مجھے قبول ہے، تو آپ کہتے ہیں بھائی کتنی دیدہ دلیری کے ساتھ اس سزا کے لیے یہ تیار ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ کتنا دیدہ دلیری کے لیے، کہ ان کو پتہ ہے کہ ان اعمال کا بدلہ بالآخر جہنم ہے، آگ ہے، تو کتنا دیدہ دلیری کے ساتھ پھر بھی یہ حرکتیں کرتے ہیں اور جہنم کے لیے اپنے آپ کو اور آگ کے لیے تیار کر رہے ہیں، تو اس سے بڑی جسارت اور جرت کیا ہو سکتی ہے۔ فما اصبرهم، کیا ہی اچھا صبر کرنے والے ہیں علی النار، آگ پر۔ ذالک بان اللہ نزل الکتاب بالحق، یہ اس لیے اتنی بڑی سزا ان کے لیے اس لیے ہے کہ بان اللہ نزل الکتاب، کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ کتاب نازل کی ہے، بالحق حق کے ساتھ، قول فیصل کے ساتھ، کہ یہ جو حلال حرام کے احکام اللہ تعالی نے بیان کیے ہیں یہ قول فیصل اور فیصلہ کن باتیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر کر دی ہیں۔ ان کی جو خانہ ساز شریعت ہے، خود ساختہ شریعت ہے، اس کے مقابلے کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو کچھ نازل کیا ہے یہی قول فیصل ہے، یہی برحق ہے۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا اللہ کی کتاب کے اندر، لفی شقاق بعید، لفی شقاق وہ ضد میں پڑے ہوئے ہیں، بعید اور ہدایت سے بہت دور نکل گئے ہیں، بہت آگے نکل گئے ہیں گمراہی کے اندر، اب ان کی واپسی اللہ کی کتاب کی طرف ممکن نہیں ہے۔ تو اختلافات ماز اختلاف نہیں رہا، بلکہ وہ ضد کے اندر اس حد تک آگے نکل گئے ہیں کہ جب پھر اچھائی برائی کا آدمی کو تمیز نہیں ہوتی، ضد میں آ جائے تو پھر نہیں دیکھتا کہ اچھا اور برا کیا ہے، بلکہ ضد کے اندر یہاں تک لوگ کہہ دیتے ہیں جی تمہاری جنت سے ہمارے لیے جہنم ہی ٹھیک ہے، یہاں تک بے دین قسم کے لوگوں کو یہ کہتے سنا ہوا کہ جس جو جنت دوزخ کی باتیں آپ کرتے ہیں آپ کی جنت سے ہمارے لیے جہنم ہی ٹھیک ہے، تو ضد بازی کے اندر لوگ جو ہیں یہاں تک چلے جاتے ہیں۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ، بے شک وہ لوگ جو کہ اللہ کی کتاب کے اندر اختلاف کرتے ہیں، لفی شقاقٍ، وہ ضد میں پڑے ہوئے ہیں، بعید بہت دور نکل گئے ہیں اللہ تعالیٰ کی کتاب سے، اس کی ہدایت سے، اور واپسی کا کوئی راستہ ان کے لیے ممکن نہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حق بیان کرنے والوں میں شامل فرمائے، قرآن و سنت کو سمجھ کر اس کے پیغام کو عام کرنے والوں کے اندر شامل فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الامین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، سبحان ربك رب العزه عما يصفون.